آرپیو گجرانوالہ ریجن طارق عباس قریشی نے تھانہ پھالیہ میں واٹر فلٹریشن پلانٹ اور ڈی ایس پی پھالیہ کی نئی تعمیر شدہ رہائش کا افتتاح کر دیا۔ اس حوالے سے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ہمارے نمائندہ ارشد محمود سندھو۔ جی، پولیس کا مقصد عوام کی خدمت اور معاشرے میں قانون کی حکمرانی ہے۔ عوام کو انصاف کی فراہمی، چوروں ڈاکوں مجرموں کا خاتمہ کرنے کے لیے کل بھی پرعزم تھے، آج بھی پرعزم ہیں۔ ان خیالات کا اظہار آر پی او گجرانوالہ ریجن طارق عباس قریشی نے تھانہ پھالیہ میں واٹر فلٹریشن پلانٹ اور ڈی ایس پی پھالیہ کی نئی تعمیر شدہ رہائش کا افتتاح کرنے کے بعد میڈیا کے نمائندگان سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تھانہ اور پولیس کلچر میں تبدیلی کے لیے میرا یہ ارادہ اور منشور ہے کہ عوام کے تمام مسائل تھانہ کے اندر ہی حل ہوں اور انہیں ڈی پی او یا آر پی او آفس تک نہ جانا پڑے۔ میرا یہ یقین ہے کہ انصاف کے ذریعے ہی معاشرے میں امن، سکون اور قانون کی حکمرانی قائم کی جا سکتی ہے۔ پولیس اپنے فرائض سے غافل نہیں ہے اور معاشرے کی تعمیر اور ترقی کے اندر ہم اپنا مثبت کردار ادا کرتے رہیں گے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ڈی پی او منڈی بہاؤدین محمد ناصر سیال، ڈی ایس پی پھالیہ حافظ امتیاز احمد، ایس ایچ او تھانہ پھالیہ سید حسنات شاہ، ایس ایچ او تھانہ پہاڑیاں والی شوکت علی ٹوپا، ایس ایچ او تھانہ قادرآباد چودھری طارق وڈیچ بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ارشد محمود سندھو، پول نیوز ایچ ڈی پھالیہ۔